تعالی سے جو ہے سعادت نیک بختی اور صراط مستقیم پر مستقی اہل سنت پر اس کو شناخت کے لیے تعارف کے لیے مستق اعلیٰ حضرت کہا جاتا ہے اس پر ثابت قدم رہنے کی دعا مانگ لیجیے. کوئی دعا مانگ لیجیے, صرف یہی دعا مانگ لیجیے کہ اللہ ہم کو صراط مستقیم پر چلا. اگر کوئی دعا تم نہیں مانگو, صرف یہی دعا مانگو جو فاتحہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو تلقین فرمائی ہے, تو آپ نے کبھی غور کیا فاتحہ میں جو ہے اللہ تبارک نے ایک دعا تلقین فرمائی تو صراط مستقیم پر چلا؟ جن کا رستہ جن پر اللہ, اے اللہ تو نے اپنا احسان فرمایا ہے, اے اللہ جن پر تو نے اپنی نعمتیں نازل فرمائی ہیں ان کے رستے پر چلا. کیا بتایا بتایا جا رہا ہے, بتایا جائے یہ جا رہا ہے کہ ان کا رستہ اختیار کر لو اور یہ دعا مانگ لو کہ ان کے رستے پر چلتے رہو. ان کے رستے پر چلتے رہو گے تو اب تمہیں جو ہے دولت مانگنے کی ضرورت نہیں ہے, تم کو جو ہے عزت مانگنے کی ضرورت نہیں ہے, تم کو کچھ مانگنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ سب ہمارے ذمہ کرم پر ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, یہ سب ہمارے ذمہ کرم پر ہے.